آسام میں پردھان کے سرٹیفکیٹ کے مسئلے کے اوپر جمعیت علماء ہند بہت سوچ سمجھ کر سپریم کورٹ میں پہنچی. جو عورتیں اس کا شکار بننے والی ہیں یا بن رہی تھیں ان کی ہندو مسلم کی تعداد تقریباً 48 لاکھ پہنچتی تھی. ہمارے پاس جو بھی امکانیات تھے اور جن اسباب کو بھی ہم اختیار کر سکتے تھے بہتر سے بہتر, اور ہندوستان کے جن مانے ہوئے وکلاء کو ہم ٹیم بنا کر سپریم کورٹ میں پیش کر سکتے تھے. ہمیں فخر ہے اس بات پر کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی اور جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے ہم نے ان اسباب کو اختیار کیا. میں آج کا فیصلہ آنے کے بعد میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ میری زندگی کے اندر شاید اتنی خوشی کا دن اس سے پہلے کبھی نہیں گزرا ہے, اس لیے کہ آج ہم جمعیت علماء ہند کے پلیٹ فارم سے ہم خدام الحمدللہ 50 لاکھ ہندو اور مسلمان بے سہارا لوگوں کا سہارا بن سکے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج میں ہی نہیں بلکہ جمعیت علماء ہند کے اکابر کی روح کو